अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज के सच के साथ मैं हूं वसीम अब्बासी। आज मैं आपके पास एक बहुत ही अहम खबर लेकर आ रहा हूं। एक ही खबर है और वो है बहुत बड़ी खबर, सुप्रीम कोर्ट से आई है। सुप्रीम जुडिशल कौंसिल का आज इजलास हुआ था चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा की सरबराही में, और उस इजलास में सुप्रीम कोर्ट के ही एक जज हैं जस्टिस मुज़ाहिर अली नकवी, उनके ख़िलाफ़ रेफरेंस पर कार्रवाई की मंजूरी दे दी गई है। कार्रवाई का मकसद होता है कि इसको आगे बढ़ाया जाएगा और वो अपने ओहदे से बर्खास्त भी हो सकते हैं, उनकी कुर्सी को भी ख़तरा है। आज मैं आपको बताऊंगा जस्टिस मुज़ाहिर अली नकवी क्या हैं, उनके खिलाफ शिकायत क्या हैं, वो कौन है जस्टिस मुज़ाहिर अली नकवी, कहाँ से एलिवेट होकर सुप्रीम कोर्ट में आए और क्या दरख्वास्त है। मेरी बात हुई है जिन्होंने उनके खिलाफ दरख्वास्त दी है, मियाँ दाऊद जो वकील हैं बहुत लाहौर हाई कोर्ट में वेल नॉन, और उनसे भी बात हुई है कि क्या शिकायत है। अभी मैं आपको बताऊंगा कि वो क्या है। तो केस बड़ी सीरियस नौइयत का है ज़ाहिर है, लेकिन आपको पता है कि तारीख़ में आज तक किसी भी सुप्रीम कोर्ट के जज को सुप्रीम जुडिशल कौंसिल की तरफ से बरतरफ नहीं किया गया। जो आखिरी बरतरफी हुई थी वो कल भी मैंने आपको बताया था कि वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज सीनियर जज थे जस्टिस शौकत अजीज़ सिद्दीकी, उनको बरतरफ किया गया था और उस पर बहुत सारे क्वेश्चन मार्क्स हैं, क्योंकि वो उनका ये दावा है कि उनको गलत तरीके से वो किया गया था बरतरफ, और इस दबाव की बुनियाद पर बरतरफ किया गया था कि उन्होंने फॉर्मर ISI चीफ जनरल फैज़ के हवाले से इंकशाफ किया था कि उन्होंने उनको सज़ाएँ देने पर मजबूर किया था मरीम नवाज़ और नवाज़ शरीफ को, और उनकी ज़मानतों को उनके ख़िलाफ़ केसेस को उनके ख़िलाफ़ फ़ैसला देने पे इलेक्शन से पहले। तो ये कहा था कि मेरी 2 साल की मेहनत ज़ाया हो जाएगी अगर आपने फ़ैसला ना दिया। तो उन्होंने भांडा फोड़ा पिंडी बार में, उसके बाद उनको बरतरफ कर दिया गया था जस्टिस साकिब निसार के दौर में। तो लेकिन सुप्रीम कोर्ट के जो जजेज़ हैं उनके खिलाफ रेफरेंसेस तो आए हैं, लेकिन आज तक किसी जज को बरतरफ नहीं किया गया। इनफैक्ट जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के खिलाफ भी रेफरेंसेस आए थे, उसके वो जो सुप्रीम कोर्ट ने निकाल भी दिए थे, सुप्रीम कोर्ट के एक फ़ैसले के तहत वो ख़त्म हो गए थे। उससे कबल जो है आपको पता है कई जजेस के खिलाफ अभी भी आए हुए हैं जो मौजूदा इससे पहले चीफ जस्टिस थे, जैसे उमर अता बंदियाल, जस्टिस मुनीब, जस्टिस एजाज़ अफजल, इन सब के खिलाफ जो है वो रेफरेंसेस आते रहे हैं। अभी तक उनकी किस्मतों का कोई फ़ैसला नहीं हुआ, लेकिन जो फ़ैसला आज सामने आया है वो बड़ा इंपॉर्टेंट है। और जस्टिस मुज़ाहिर अली नकवी जो है वो शुरू से ही दबाव का शिकार थे। उनको पता था क्योंकि उनके खिलाफ एलिगेशंस बहुत ही स्ट्रॉन्ग और सॉलिड किस्म के हैं जो लोगों ने दिए हैं, और एलिगेशंस बड़े स्ट्रॉन्ग हैं। उसके अलावा कुछ सबूत भी दिए हैं मियाँ दाऊद ने और बाकी लोगों ने अटैच किए हैं, ऑडियो लीक्स हैं, उनमें उनका नाम है। मैं आपको आज बताऊंगा कि वो एलिगेशंस क्या क्या हैं और जस्टिस मुज़ाहिर अली नकवी कौन है। तो जस्टिस मुज़ाहिर अली नकवी जनाब गुजरांवाला में लॉ की प्रैक्टिस करते थे। जब उनको लाहौर हाई कोर्ट में जज के तौर पर तैनात किया गया, वहाँ से उनके कैरियर का आगाज़ हुआ और उसके साथ ही उनके से जुड़े तनाज़ात का भी आगाज़ हो गया। लाहौर हाई कोर्ट में तैनाती के वक्त उनके ख़िलाफ़ काफ़ी शिकायत भी आईं। एक शिकायत जो थी वो पर्टिकुलरली बहुत बड़ी शिकायत थी कि एक ज़मानत उन्होंने दी थी किसी शख्स को, और उनका नाम भी मैं आपको बताऊंगा। तो उन्होंने ज़मानत एक दिन नहीं दी, दूसरे दिन उनको ज़मानत रिजेक्ट कर दी थी, एक दिन दे दी थी। तो इस पर यह केस बन गया उनके ख़िलाफ़ कि भाई ये ज़मानत का केस गलत है। वो शख्स उनको सुप्रीम कोर्ट लेके गए और सुप्रीम कोर्ट में डाउट्स का इजहार किया गया इनकी जजमेंट पे, उसका कलरफुल करार दिया गया, यानी कि रंगीन किस्म की जजमेंट है, इसमें कोई डाउट्स हैं। उसके हवाले से दिलचस्प बात यह हुई कि जस्टिस मुज़ाहिर अली नकवी ने सुप्रीम कोर्ट में खुद ही कंप्लेनेंट बनकर लाहौर हाई कोर्ट के जज के तौर पर दरख्वास्त दायर की कि जी ये रिमार्क्स एक्सपेंज किए जाएँ, लेकिन ये रिमार्क्स एक्सपेंज नहीं किए गए, बल्कि सुप्रीम कोर्ट ने ये केस सुप्रीम जुडिशल कौंसिल को भी भेज दिया था उस वक्त जस्टिस खोसा के दौर में। तो अमीर भट्टी जो थे जज, वो भी आज वो इनके साथी जज हैं जो लाहौर हाई कोर्ट में भी जज रहे हैं। मैं आपको बताऊं कि इनके हवाले से जो सबसे मशहूर फैसला था वो ये भी था कि जो जनरल परवेज़ मुशर्रफ जो फॉर्मर डिक्टेटर थे मरहूम, उनके खिलाफ जो केस आया था और इस्लामाबाद में जो खुसूसी अदालत थी उसने उनको सज़ाए मौत दी थी, उस अदालत को जो उड़ाया था जिन 3 जजों ने, उन 3 जजेस में ये शामिल थे और एक ये भी शामिल थे, और जो मौजूदा चीफ जस्टिस हैं लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस अमीर भट्टी, वो भी फैसला देने वालों में शामिल थे। उन्होंने ये फैसला दिया था कि जी जो जनरल मुशर्रफ को अदालत सज़ा दे ना, उस अदालत को ही ख़त्म हो जाना चाहिए, ऐसी यानी कि बस वो सज़ा नहीं होनी चाहिए डिक्टेटर को जी। तो ये फ़ैसला इतना ज़बरदस्त आईनी फ़ैसला दिया जनाब इन्होंने और उस अदालत को ही उड़ा दिया था। उसके बाद जनाब इनके बारे में जैसे शौकत अली सिद्दीकी कहते हैं कि इनको रिवॉर्ड के तौर पर जो एलिवेट करके सुप्रीम कोर्ट लाया गया। बहरहाल सुप्रीम कोर्ट में आए तो वहाँ पर भी इनके हवाले से ऑडियोज़ आई। आपको पता है एक ऑडियो लीक आई थी परवेज़ इलाही की और जो कुछ वकला हैं आबिद ज़ुबैरी और दूसरे वकला के दरमियान बातचीत हुई, उसमें ये कह रहे हैं कि जी ये इनके घर भी आएंगे, और एलिगेशंस ये भी लगे फवाद चौधरी और उनके भाई की गुफ्तगू हुई थी तो उसमें भी उन्होंने कहा कि जी ट्रक पहुंचा दिया है इनकी। तो उसके बाद ट्रकों वाला जो मरीम नवाज़ ने भी बताया था, तो ट्रक का जो एलिगेशन लगता है वो भी इनके ऊपर लगता है।
اور جو ان کے جو چند برسوں کے درمیان ان کی آمدن میں بہت زیادہ اضافہ ہوا، اس حوالے سے بھی درخواست آئی تھی۔ میں آپ کو میاں داؤد سے جو میری اپنی گفتگو ہوئی ہے اس حوالے سے بھی بتاؤں گا کہ انہوں نے ریفرنس بھی مجھ سے شیئر کیا ہے کہ ان کے خلاف ریفرنس تھا کیا جو انہوں نے پیش کیا تھا، جو شکایات دی تھی۔ ان کے خلاف صرف شکایت جو ہے میاں داؤد نے ہی نہیں دی تھی ناظرین، ان کے حوالے سے پاکستان بار کونسل نے بھی شکایت دی ہوئی ہے اور ایک اور شکایت بھی آئی ہوئی ہے۔ تو 3 شکایتیں ان کے خلاف سپریم جوڈیشل کونسل میں آئی تھیں، اور ان 3 شکایتوں کے حوالے سے پھر ان کو آج کہا، ان کو آج نوٹس دے دیا گیا ہے، 14 دن کے اندر انہیں نوٹس کا جواب دینا ہے۔ پھر اس کے بعد ایک اور تاریخ آئے گی اور سپریم جوڈیشل کونسل کا اجلاس ہوگا۔ تو ان کے مستقبل کے اوپر سیریس سوالیہ نشان بن گیا ہے۔ سب سے متنازع جج جو ہے وہ یہی قرار دیے جاتے ہیں سپریم کورٹ میں موجودہ، اور ان کے حوالے سے ایلیگیشنز بھی بہت زیادہ لگائے گئے ہیں۔ اور ان کے آپ کو پتہ ہے جب یہ چیف جسٹس قاضی فائز صاحب نے اوتھ لیا تو ان سے ایک ہمارے دوست ہیں عدیل سرفراز، انہوں نے ان سے بات بھی کی تھی۔ انہوں نے کہا کہ اب کیا دیکھتے ہیں مستقبل، تو ان کو اس وقت بھی تھوڑا خدشہ تھا، اور انہوں نے کہا میں نے اپنا معاملہ جو ہے وہ اللہ پہ چھوڑ دیا۔ انہوں نے اللہ پہ چھوڑ دیا، لیکن نواز شریف صاحب نے بھی کہا تھا میں نے معاملہ اللہ پہ چھوڑ دیا، اب انہوں نے بھی اللہ پہ چھوڑا تھا۔ اب یہ ہے کہ سپریم جوڈیشل کونسل نے ان کو وہ کر دیا ہے نوٹس، تو اب ظاہر ہے 3 ریفرنسز ان کے خلاف آئے تھے۔ مسلم لیگ نون کا جو لائرز فورم تھا اس نے بھی 2012 میں جو ضمانت کا کیس ان کا تھا عمر قاد کا، اس حوالے سے ان پہ بھیجی تھی، ان کے خلاف ریفرنس بھیجا تھا، اور پاکستان بار کونسل نے آڈیو لیکس اور کرپشن کے حوالے سے ان کے خلاف ریفرنس بھیجا تھا۔ تو میاں داؤد صاحب سے میری بات ہوئی تو انہوں نے کہا کہ جی انہوں نے اختیارات کا ناجائز استعمال کیا ہے، پراپرٹی کی خرید و فروخت میں انہوں نے کرپشن کی ہے مبینہ طور پہ، جو ان کے الزامات جو لگائے گئے تھے ان کے خلاف، اور عابد زبیری اور پرویز الہی کی جو وہ تھی آڈیو لیک، اس کے حوالے سے بھی بات ہوئی ہے۔ اور ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ ان کے خلاف جو ضمانت والا کیس تھا وہ بھی بہت ہی امپورٹنٹ کیس تھا، کہ اس میں انہوں نے ضمانت دی تھی اور اس پہ سپریم کورٹ نے بھی اس پہ کہا تھا کہ یہ مس یوز آف انہوں نے کیا ہے، مس یوز آف ڈسکریشن کیا ہے، یہ الفاظ یوز ہوئے تھے ان کے خلاف۔ تو یہ ریمارکس آصف سعید کھوسہ صاحب کی قیادت میں ایک 3 رکنی بینچ تھا اس نے دیے تھے، اور ان ریمارکس کو ایکسپنج کرنے کے لیے بھی انہوں نے درخواست دی تھی جو کہ نہیں مانی گئی تھی۔ اور لیکن وہ کیس جو تھا بڑا مشہور کیس تھا، اس کیس کا نام تھا نذیر بنام سرکار کیس۔ تو اس کیس کے حوالے سے بات چیت ہوئی تھی، وہ بھی آپ کو بتایا۔ اس کے علاوہ جو میاں داؤد نے ان کے خلاف ریفرنس فائل کیا ہے وہ بھی آپ کو بتایا تھا کہ وہ ان کے خلاف جو ریفرنس آیا ہے اس میں جو انہوں نے کمپلینٹ کا ڈھیر ان کو پیش کیا کہ جی یہ انہوں نے کرپشن کی ہے، ان کے بیٹے کے اوپر بھی ایلیگیشنز لگائے گئے ہیں، ایک بڑا 8 صفحات پہ مبنی جو ان کے خلاف کمپلینٹ درج کروائی گئی تھی 23 فروری 2023 کو۔ اور میاں داؤد کہتے ہیں کہ یہ سب سے پہلا میرا وہ تھا، نمبر بھی اسی پہ لگا ہے اور اس کی وجہ سے کیا گیا۔ اس میں انہوں نے کہا تھا مسٹر جسٹس مظاہر علی نقوی ایز چیف جسٹس سپریم کورٹ آف پاکستان اینڈ as the Justice Supreme Court of Pakistan and his family members have been found involved in following malpractices and misuse of power، یعنی یہ والی misuse of power اور malpractices میں یہ پائے گئے ہیں۔ اس میں انہوں نے نمبرنگ کر کے ان کے خلاف جو کیسز ہیں وہ بتائے ہیں، کہ کہا گیا ہے کہ جی ریلائبل سورسز سے پتہ چلا ہے کہ جسٹس مظاہر علی نقوی صاحب نے لیگلائز کیا اپنی بلیک انکم کو تھرو سیل آف پراپرٹی، یہ مبینہ طور پہ کہہ رہا ہوں۔ اور اس کے علاوہ انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ انہوں نے اپنا گھر نمبر 375 DHA فیز 2 گجرانوالہ کینٹ میں اپنا گھر جو ہے 2021 میں 60 ملین، یعنی کہ 60 ملین کتنے ہوتے ہیں 6 کروڑ روپے کے عوض بیچا۔ ہی پرچیز ان اٹ فار RS 4.7 ملین اونلی، یعنی کہ جو گھر انہوں نے 6 کروڑ کا بیچا وہ انہوں نے صرف 47 لاکھ روپے کا خریدا تھا، یعنی کہ انہوں نے بہت کم انکم کا خرید کے بیچا، یعنی کہ جو خریدا تھا ظاہر ہے اس کو کم شو کیا اور اس طریقے سے انہوں نے بیچ دیا۔ اس کے علاوہ رپورٹس ہیں کہ ہی ریوائز ہز ریٹرن ایٹ لیسٹ 3 ٹائمز ان 2021، یعنی 2021 میں جو اپنے ٹیکس ریٹرنس ہیں ان کو 3 دفعہ ریوائز بھی کیا۔ اس کے علاوہ انہوں نے ان کے خلاف پراپرٹی کے ایسٹس کے حوالے سے مزید بھی انہوں نے بتایا کہ FBR ریٹرنز 2021 میں انہوں نے پراپرٹی انکم کو ایلیمینیٹ کر دیا۔ اس کے علاوہ فارمر چیف جسٹس آف پاکستان آصف سعید کھوسہ نے ان کے خلاف ایک سٹرکچر ان کے خلاف پاس کیا تھا جب بیل دی تھی مسٹر نذیر احمد کو، جو کہ حویلی لکھا کے رہائشی ہیں، گورنمنٹ آف پنجاب کیس میں۔ انیشیلی the bail was rejected by the same court, however it was again granted by Justice Mazhar Ali Akbar Naqvi when the accused had changed his lawyer in the bail۔ جب یعنی کہ
ایکیوز نے لائر چینج کیا، ایک دن جناب انہوں نے بیل ریجیکٹ کی، پھر جب ایکیوز نے اپنا لائر چینج کر کے دوسرا لائر ان کے سامنے پیش ہوا تو انہوں نے بیل دے دی. تو یہ عجیب سا کیس تھا. تو یہ بیل جو ہے وہ چیلنج ہو گئی سپریم کورٹ میں، اور آصف سعید کھوسہ صاحب نے ریمارکس دیے تھے کہ جج صاحب نے بیل جو ہے وہ میلیشیس انٹینٹ کے ساتھ دی ہے، اور کنسیکوینٹلی ریفرنس واز فائلڈ اگینسٹ ہم ان سپریم جوڈیشل کونسل وچ از پروبیبلی اسٹل پینڈنگ. انہوں نے پھر کہا کہ بار روم میں ڈسکشنز بھی ہو رہی ہیں ان کے بچے کے خلاف، اور ان کے بیٹے کے حوالے سے انہوں نے بتایا، اور میٹر آف ریکارڈ بھی ہے کہ ان کے دونوں بیٹے جو ہیں وہ ہائی کورٹ میں 3-4 ایئر سے پریکٹس کر رہے ہیں، لیکن ان کے نمبر آف کیسز دے آر ڈیلنگ ان لاہور ہائی کورٹ اونلی از ٹو ہائی، یعنی ان کو بہت زیادہ کیسز ملے ہیں. تو اس طرح کی انہوں نے کوئی 8-7 شکایتیں ان کے خلاف لگائی ہیں، اور سیریس لوعیت کے الزامات ان پہ لگے ہیں. اب دیکھتے ہیں کہ ان کا فیصلہ کیا ہوتا ہے. جسٹس فائز عیسیٰ اور 5 رکنی بینچ فیصلہ کرے گا. اس 5 رکنی بینچ میں حیرت انگیز طور پہ جسٹس امیر بھٹی بھی شامل ہیں، وہی جو ان کے 7 بینچ میں موجود تھے جنہوں نے مشرف کی کورٹ کو فارغ کیا تھا، مشرف کو سزا دینے والی کورٹ کو. اور جسٹس امیر بھٹی نے ذرائع کے مطابق آج کے اجلاس میں مخالفت کی تھی ان کے حوالے سے، اور ظاہر ہے اور جو چیف جسٹس ہیں، لیکن 3 رکنی بینچ نے جو ہے ان کے خلاف ریفرنس کی منظوری دی ہے. اب دیکھتے ہیں کہ ان کے حوالے سے کیا ہوتا ہے. میں نے آپ کو ان کے تعارف کے حوالے سے بتایا، اور ان کے خلاف جو ایلیگیشنز ہیں وہ بتائی ہیں، یہ بہت سیریس نوعیت کے ایلیگیشنز ہیں. اب دیکھنا ہوگا کہ سپریم کورٹ اپنا احتساب کرتی ہے، سپریم کورٹ کیسے اس کو ونڈیکیٹ کرتی ہے اپنے آپ کو، اور کیا ان کے حوالے سے سپریم جوڈیشل کورٹ میں فیصلہ آتا ہے. جو بھی فیصلہ آئے گا ہم اپڈیٹ کرتے رہیں گے آپ کو. دیکھتے رہیے آج کا سچ.